ہمارے مسجد میں وہ ایسا سینٹر تھا جہاں بے شمار میتیں آتی تھیں، جنازے پڑھے جاتے تھے، جب میں دعا مانگوں تو وہ دوسرے عقیدے کے لوگ کہیں جناب نماز جنازہ کے بعد دعا مانگنے کا کوئی ثبوت نہیں۔ میں نے کہا منع کرنے کا کہاں ثبوت ہے، کرنے کے لیے تو اسلام کا خاموش ہونا کافی ہے، لیکن منع کرنے کے لیے ثبوت چاہیے۔ کا ثبوت یہ ہے کہ قرآن نے کہا ہے، قرآن کہتا ہے لیس للانسان الا ما سعى، بندے کے لیے وہی کچھ ہے جو خود اس نے محنت کی ہے۔ اب جو تم دعا مانگتے ہو، یہ میت تو نہیں مانگ رہا، تم مانگ رہے ہو۔ میں نے اسی سے پوچھا، میں نے کہا بتا نماز جنازہ پڑھی ہے نا؟ کہا پڑھی ہے۔ میں نے کہا تم نے پڑھی ہے یا میت نے پڑھی ہے؟ انہوں نے کہا میں نے پڑھی ہے۔ میں نے کہا فائدہ مند سمجھ کے پڑھی ہے، نقصان دہ سمجھ کے پڑھی ہے؟ اس نماز جنازہ کا فائدہ میت کو پہنچا ہے کہ نہیں پہنچا؟ اب کہتے ہیں پہنچا ہے۔ میں نے کہا بے شک اندھیری کوٹھڑی میں جا کے کہو آہستہ سے پہنچا ہے، تاکہ کوئی سن نہ جائے۔ منہ سے کیا کہتے ہو اور عمل سے کیا کرتے ہو؟ تم کہتے ہو نماز جنازہ پڑھی ہے اور اس کا فائدہ پہنچا ہے، تو اب نماز جنازہ سے فائدہ پہنچ گیا، دعا سے نہیں پہنچتا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد ہے، اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء، جس وقت کسی میت کی نماز جنازہ پڑھو تو جو پہلے تم نے نماز جنازہ میں دعا مانگی ہے، کتنی سب کی گوگیاں لگائی ہیں، مرا وہ اکیلا ہے، دعا تم نے سب کے لیے مانگی ہے، خالص اس کے لیے بھی دعا مانگو۔ پہلی سارے مسلم سوسائٹی کے لیے بھی، جو پہلے گزر گئے جو پیچھے آئیں گے سب کے لیے دعا مانگی ہے، جو زندہ ہیں ان کے لیے بھی، جو مردہ ہیں ان کے لیے بھی۔ مرنے کا کام تو اس نے اکیلے نے کیا ہے، اس لیے خالص اس کے لیے بھی دعا کیا کرو۔ اب جناب حدیث پیش کی، بندہ رہ گیا، کہنا پھر صحابہ کیوں نہیں مانگا کرتے؟ میں نے کہا صحابہ سے دعا مانگنا ثابت ہے؟ کہا کیسے ثابت ہے؟ میں نے کہا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے جنازے میں گئے، تھوڑے لیٹ ہو گئے، تو انہوں نے نماز جنازہ پڑھ ڈالی، جب دعا مانگنے لگے تو آپ نے کہا ان سبقتمونی بالصلاۃ علیہ فلا تسبقونی بالدعاء لہ، اگر تم نے اس کے اوپر نماز جنازہ پڑھنے میں جلدی کر لی ہے تو دعا مانگنے میں جلدی نہ کرو، مجھے بھی شامل ہونے دو۔ یہ جزیہ مخصوص سرخسی کے اندر موجود ہے۔ شمس الائمہ سرخسی مجتہد ہیں، صاحب ہدایت سے وہ سینئر آدمی ہے، طبقات فقہا کے جو مجتہدین کے پانچ ہیں، ان میں سے ایک طبقے کے وہ مجتہد ہیں، جس آدمی نے ایک لفظ پہ آ کے 20 سال اندھے کنویں کی جیل کاٹی مگر اس سے پیچھے نہیں ہٹا، اور زبانی ڈکٹیٹ کرائی، کتاب 32 جلدوں کی ہے، ایک لفظ بھی تبدیل نہیں کرنا پڑا۔ معلوم ہے 32 جلدوں کا بیان اس کا، اس کو برلو کے زبان یاد ہے، اور 20 برس کا زمانہ نہیں پتہ چلا دھوپ کس وقت نکلی ہے، کس وقت سورج غروب ہو گیا ہے، عید کب آئی ہے، بہاروں کے پھول کب کھلے ہیں، کب بلبل باغوں میں بیٹھ کے چہکے ہیں، کب ماں اپنے اولادوں سے ملی ہیں، کہاں کسی نے نمازیں عید پڑھی ہے، کہاں کسی نے خوشی منائی ہے۔ 20 برس کا زمانہ لگاتار اندھے کنویں میں جس نے گزارے، اس آدمی کی کتاب میں ہے۔ اور جو شمس الائمہ سرخسی کی مبسوط پیش ہو جائے، دوسری کتاب پیش ہونے سے انکار کرتی ہے، جامع کتاب ہے۔ مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبیبک خیر الخلق کلہم۔